अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम फलाह के साथ मैं हूं आपकी होस्ट शम्सा मंशा हाजिर खिदमत। और आज हम बात करेंगे मुल्क की हालात के बारे में। एक तरफ हमारी आवाम अपने घरों की छतों पर जाकर सफ़ेद झंडे लहरा रहे हैं और हमारे बहादुर सिपाहियों को सलाम पेश कर रहे हैं, तो दूसरी जानिब हम रात के 10 बजे के बाद अज़ानें कही जा रही हैं। तो इसी सिलसिले में आज हम बात करेंगे। तो स्टूडियो में आज हमारे साथ मौजूद हैं तहरीक हयाल अल फलाह के चेयरमैन जनाब अतर अहमद कुरैशी साहब। तो उनसे बात करते हैं और उनका मौक़िफ़ जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं साहब? सर, आपसे मेरा पहला सवाल है कि जो आपने कल मैसेज दिया है अवाम को और हुकूमत को, आपके उस ख़ास मैसेज का क्या रद्द-ए-अमल था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह, उसका रिस्पांस बहुत अच्छा है। उसमें वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का इमरान खान साहब का मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि उसमें हमने जो कहा था कि महंगाई बढ़ रही है गुड्स ट्रांसपोर्ट की लॉकडाउन की वजह से, उसमें कुछ नरमी करें। तो आज ऐलान हो गया है कि उन्होंने गुड्स ट्रांसपोर्ट में नरमी कर दी गई है और इंशाल्लाह उम्मीद है कि इसका रिज़ल्ट अच्छा निकलेगा। दूसरा, उसमें मैसेज दिया गया था कि ताजर बरादरी को कि वो ज़ख़ीरा अंदोज़ी ना करें और नाजायज़ मुनाफा ना कमाएँ, जितना जायज़ है वो कमाएँ अपने, ताकि अल्लाह भी और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी खुश हों, क्योंकि वो आवाम की खिदमत करेंगे। वो उसका भी उन्होंने एक्शन लिया है और उस पर भी उन्होंने नोट्स किया है कि लोग ज़ख़ीरा अंदोज़ी से उन्हें मना किया गया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये दोनों पॉइंट्स मेन थे उसमें, जिसका हुकूमत ने नोटिस लिया, जिसका हम उसका शुक्रगुज़ार भी हैं और एक अच्छी रिपोर्ट भी हमारे। जी बिल्कुल। आज जो हमारी आवाम है अपने घरों की छतों पर जाकर सफ़ेद झंडे लहरा रहे हैं और रात के 10 बजे के बाद लोग अज़ानें कह रहे हैं, इस बारे में आपका क्या मौक़िफ़ है? देखें, जो सफ़ेद झंडे लहरा रहे हैं तो वो तो डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ को के लिए, उनकी हौसला अफजाई के लिए हैं कि वो इतने मुश्किल हालात में और कोरोना वायरस जैसी बीमारी से मरीज़ों को देखभाल कर रहे हैं अपनी जान को ख़तरे में डालकर। लेकिन यही डॉक्टर, यही पैरामेडिकल स्टाफ जो है ना, आम दिनों में भी 24 घंटे जो डॉक्टर हॉस्पिटल में ड्यूटी देते हैं, वो फौरी तौर पर मरीज़ जैसे ही आता है उसको अटेंड करते हैं, ख़वाह वो किसी किस्म का भी हो। मैंने ख़ुद भी देखा है कि एक्सीडेंट में लोग इस हालत में आते हैं कि देखा नहीं जा सकता, लेकिन वो फ़ौरन ही उसकी ट्रीटमेंट में लग जाते हैं। वो ये नहीं देखते कि ये कौन है, कहाँ से है। तो इन्हें तो हमेशा ही सलाम करना चाहिए, आज के लिए मखसूस ना करें, इनके साथ बिहेव अच्छा रखा जाए, क्योंकि यही हमें बाद में संभालते हैं। जी बिल्कुल। लेकिन अगर देखा जाए तो हमारी काफ़ी आवाम, हमारे जो गरीब आवाम है, वो अभी भी सड़कों पर दिखाई दे रही है। इतनी ज़्यादा सिक्योरिटी होने के बावजूद हुकूमत ने इतनी ज़्यादा रेंजर जो है वो मुतय्यन की है सड़कों पर, लेकिन फिर भी हम अपनी आवाम को यूँ देखते हैं कि कोई ख़ास इतना उन पर अमल पैरा नहीं किया जा रहा और रेंजर से जो है वो इतना काबू नहीं पाया जा रहा, आवाम कंट्रोल में नहीं आ रही। तो इस बारे में आप क्या कहेंगे? देखें, जहाँ तक आर्म्ड फोर्सेस और पुलिस का ताल्लुक़ है, तो वो अपनी ड्यूटीज़ अच्छे तरीके से अंजाम दे रहे हैं। वो इन लोगों को जो बाइक पर हैं या गैदरिंग कर रहे हैं, लेकिन आप ये भी देखें कि वो लोग कौन है जो गैदरिंग कर रहे हैं, जिसके पास खाने के लिए घर में नहीं है। वो रोज़मर्रा के मज़दूर हैं जो कमाते हैं और वही खाते हैं, तो वो छुप गए कहीं खड़े हो जाते हैं, शायद कोई मज़दूरी मिल जाए। लेकिन लॉकडाउन है, मज़दूरी तो नहीं मिलती, लेकिन वो अपनी तरफ से कोशिश करते हैं पूरी। और जहाँ तक ये पुलिस और फोर्सेस का ताल्लुक़ है, तो वो उन्हें समझाते हैं, कुछ लोगों को पकड़ा भी है, गिरफ़्तार भी किया है। और ये अच्छा इक़दाम है कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने आज उन तमाम लोगों को रिहा करने का हुक्म भी दे दिया है, जिनको पुलिस ने दफ़ा 144 के तहत गिरफ़्तार किया था। जी, आज अगर हम देखें तो हमारे जो हुक्मरान हैं इमरान खान साहब, उन्होंने जो अपना पैगाम दिया, जो ख़िताब किया आवाम से, उन्होंने पब्लिक ट्रांसपोर्ट को बहाल करने का कहा है। तो इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे कि उनका ये जो फ़ैसला है वो ठीक रहेगा आवाम के लिए या मुल्क की हालात में? नहीं, उन्होंने पब्लिक ट्रांसपोर्ट नहीं ओपन की, उन्होंने गुड्स ट्रांसपोर्ट ओपन की। और इसका तो हमने कल भी अपने स्पेशल मैसेज में हुकूमत से रिक्वेस्ट की थी कि ये गुड्स ट्रांसपोर्ट ओपन कर दें।
تاکہ لوگوں کی جو ضروریات زندگی کی اشیاء ہیں وہ انہیں بآسانی دستیاب ہو۔ اب جو بھی چیز پچھلے دنوں میں جس طریقے سے بڑھی ہے، ہر چیز میں اضافہ ہوتا تھا ڈے بائی ڈے، تو وہ یہ کہتے تھے جی یہ گڈس ٹرانسپورٹ بند ہے، ہم ٹرانسپورٹ نہیں لاتے، اپنی طرف سے لے کر آتے ہیں تو وہ ایکسپینسز زیادہ ہیں۔ یہ تو ایک بہت اچھا اقدام ہے، اور گڈس ٹرانسپورٹ ہے، اس پہ کچھ جراثیم کا بھی اثر نہیں ہے، وہ لاک کر کے بھی پیک کر کے بھی لائی جا سکتی ہے۔ بہرحال یہ ایک اچھا اقدام ہے جس سے مہنگائی میں کمی ہوگی۔ لاک ڈاؤن کی صورتحال آپ دیکھ چکے ہیں کہ ہماری جو عوام ہے ان تک کھانا نہیں پہنچ رہا، ان تک راشن نہیں پہنچ رہا، لوگ پریشان ہیں، عوام پریشان ہے، تو وہ سڑکوں پر نظر آ رہی ہے۔ اس کے بارے میں آپ بتائیں کہ حکومت کو بہتر اقدامات کیا کرنے چاہیے مزید؟ دیکھیں، بہتر تو یہی ہے کہ جو فلاحی ادارے ہیں وہ اس کو کنٹرول کریں۔ اگر حکومت چاہتی ہے تو ایک مہربانی اور کر دے کہ وہ حافظ سعید جیسے سماجی کارکن کو رہا کر دیں۔ وہ جیسے ہی رہا ہوتے ہیں ان کے پاس ایک بہت بڑی ٹیم ہے جو گھر گھر کھانا پہنچاتی ہے، وہ فوٹو سیشن نہیں کرتے، وہ کندھوں پہ اٹھا کے، جب زلزلہ آیا 2005 کا، تو انہوں نے اتنی دور دراز علاقوں، پہاڑی علاقوں میں جا کے لوگوں کو ایک گھروں میں راشن دیا، اور ان کے اپیل پر لوگ عمل بھی کرتے ہیں کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ یہ جائز ذرائع سے آئے ہیں اور انشاءاللہ اس میں بدنیتی نہیں ہوگی اور یہ مستحق لوگوں تک پہنچ جائیں گے۔ لاک ڈاؤن کے حوالے سے آپ حکومت کو اور عوام کو کیا پیغام پہنچانا چاہیں گے؟ لاک ڈاؤن ہوا ہوا ہے لیکن اس کے حفاظتی اقدامات ہیں یہ، لیکن اس میں جو مسئلہ درپیش آ رہا ہے وہ ان لوگوں کا جو روزانہ کی بنیاد پر کماتے تھے اور وہی اپنے بچوں کو کھلاتے تھے، تو اس سے حکومت کو چاہیے کہ اس سے فوری طور پر نمٹے، اور جو انہوں نے امداد دینے کا تہیہ کیا ہے وہ ابھی تک لوگوں تک نہیں پہنچی، بلکہ اس کا کوئی سر منہ بھی نظر نہیں آیا، یعنی پلاننگ کوئی نظر نہیں آ رہی ہے۔ تو ہماری حکومت پاکستان سے گزارش ہے کہ وہ فوری طور پر اس ایشو کو کنٹرول کرے اور اس کو فوری طور پر جو مستحق لوگ ہیں ان تک جو پیسے پہنچانے کا یا راشن پہنچانے کا ہے وہ انہیں فوری طور پر پہنچائے، اور قیمتوں میں کمی کرے۔ کسی کو سبسڈی دینے کی ضرورت نہیں ہے، وہ مل اونر کے پاس ہی جاتا ہے۔ جیسا کہ آج انڈیا نے 2 روپے کلو آٹا اور 3 روپے کلو چاول کر دیا ہے، تو یہ امیر کھائے غریب کھائے، سستا تو ہوا۔ اور اسی طرح کے اقدامات کریں کہ سبزیاں اور ضروریات زندگی سستی ہوں۔ اور جہاں تک آپ نے ایک سوال پہلے کہا تھا کہ لوگ رات کو 10 بجے اذانیں دینی شروع کر دیتے ہیں، اسلام میں ان اذانوں کا کوئی تصور نہیں ہے، مصیبت کے وقت نہیں ہے، یہ تو اللہ تعالیٰ اپنے اس کا پیغام ہے، اس کی آواز ہے، وہ اپنے گھر کی طرف بلا رہا ہے، تو ہم اذان دے کے کس کو کہاں بلا رہے ہیں؟ مصیبت میں؟ یہ کوئی اسلام کا طریقہ نہیں ہے۔ اسلام کا یہی ہے کہ اجتماعی طور پہ توبہ استغفار کی جائے، قنوت نازلہ پڑھی جائے، اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگی جائے اور آئندہ سے گناہ سے بچنے کی اس سے توفیق مانگی جائے۔ اور یہ جو اذان دیتے ہیں، دنیا میں کوئی لمحہ ایسا نہیں ہوتا جہاں اذان کے الفاظ نہ ہو۔ آسٹریلیا سے شروع ہوتی ہے، ہوتے ہوتے پاکستان سے جب دوبارہ آسٹریلیا تک جاتی ہے تو وہاں زور کا ٹائم ہو چکا ہوتا ہے۔ اسی طرح اذان پوری کائنات میں کبھی نہیں رکی، وہ تو چلتی رہتی ہے مسلسل۔ اللہ تعالیٰ کے یہ کرشمہ ہے، معجزہ بھی ہے، اور یہ چلتا رہتا ہے اور انشاءاللہ یہ چلتا رہے گا۔ اس لیے میری مسلمانوں سے اور علماء کرام سے گزارش ہے کہ وہ مسلمانوں کی صحیح رہنمائی کریں، انہیں توبہ استغفار پر لائیں، اپنے گناہوں کی معافی مانگیں اور اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول پر عمل کریں۔ اسی میں ہماری فلاح، بہبود اور اسی میں آج ہی ہمارے جو سابقہ وزیر اعلیٰ جناب شہباز شریف، انہوں نے اعلان کیا کہ 10,000 اوور مارکس اور وہ کٹس ڈاکٹرز کو مہیا کر رہے ہیں، عطیہ دے رہے ہیں، تو اس بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں، بہت اچھی بات ہے۔ اس ٹائم وہ اپوزیشن لیڈر بھی ہیں، بلکہ تمام جو پولیٹیشین ہیں، ایم این اے ہیں، ایم پی اے ہیں، اور یہ جو مزارات کے گدی نشین، سجادہ نشین ہیں، ان سب کو چاہیے کہ یہ وقت ہے پاکستان کے عوام کو کچھ دینے کا۔ شہباز شریف صاحب نے اگر کوئی چیزیں ڈاکٹرز کو دی ہیں تو یہ اچھا قدم ہے،
اس کی تقلید کرنی چاہیے، بلکہ میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں اگر انہوں نے کی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ تمام مخیر حضرات جو کہ اپنے اپنے علاقوں میں دھیان کریں، کوئی غریب بندہ یا طبقہ دار مزدور طبقہ کا ہے تو اس کو خود گھر جا کے اس کو کھانا پہنچائیں، اللہ تعالیٰ راضی ہوگا. اسی طرح جو سجادہ نشین ہیں، گدی نشین ہیں، علماء کرام ہیں، انہیں بھی چاہیے کہ وہ اپنے مریدوں کا، اپنے پیروکاروں کا خیال رکھیں. کتنا عرصہ سے وہ دیکھیں آپ کو نذرانے دے رہے ہیں، چندہ دے رہے ہیں، اب ان پہ مصیبت کا وقت آیا تو آپ انہیں ان کی خدمت کریں. آپ کے پاس پیسہ بھی ہے، سب کچھ ہے، آپ کے پاس تعلقات بھی ہیں، آپ ان غریب عوام کی آپ خدمت کریں جو آپ کے مرید بھی ہیں. جی شکریہ. جی ناظرین، ہمارے ساتھ ابھی موجود تھے جناب عطر احمد قریشی صاحب، اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے. اور اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گی. JNN کی ٹیم اور میری طرف سے ہم پورے ملک کے ڈاکٹرز اور طبی امداد اور پیرامیڈیکل سٹاف کو سلام پیش کرتے ہیں اور اپنے ملک کی سلامتی کے لیے دعا کرتے ہیں. اور اس کے ساتھ مجھے اور میری ٹیم کو اجازت ہے. اللہ حافظ.